अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। राबन और क्रिस्टोफर जैसे दिलेर और काबिल एतमाद आदमी और हमारे कई इतने अच्छे साथी मारे गए, मालूम नहीं हमारा क्या अंजाम होगा। मूबी ने बालियान से कहा, हमारे जीते जी तुम्हें कोई हाथ नहीं लगा सकता। बालियान ने कहा, मेरे शेरों का कमाल तुमने देख लिया है। जिस वक्त कैदियों का काफिला लाशों के पास टीलों में रुका था, उस वक्त साहिल पर सुल्तान अयूबी की फौज के कैंप में 3 आदमी दाखिल हुए। वो इटली की ज़बान बोलते थे। उनका लिबास भी इटली के देहातों जैसा था। उनकी ज़बान कोई नहीं समझता था। इटली के जंगी कैदियों से मालूम किया गया। उन्होंने बताया कि ये इटली से आए हैं और अपनी लड़कियों को ढूंढते फिर रहे हैं। ये यहाँ के सलार से मिलना चाहते हैं। उन्हें बहाउद्दीन शद्दाद के पास पहुंचा दिया गया। सलाहुद्दीन अयूबी की गैर हाजिरी में शद्दाद कैंप कमांडर था। इटली का एक जंगी कैदी बुलाया गया। वो मिस्र की ज़बान भी जानता था। उसकी वसातत से इन आदमियों के साथ बातें हुई। इन 3 आदमियों में एक उधेड़ उम्र था और 2 जवान थे। तीनों ने एक ही जैसी बात सुनी। तीनों की एक एक जवान बहन को सलेबी फौजी उनके घरों से उठा लाए थे। उन्हें किसी ने बताया था कि वो लड़कियां मुसलमानों के कैंप में पहुंच गई हैं। ये अपनी बहनों की तलाश में आए हैं। उन्हें बताया गया था कि यहाँ 7 लड़कियां आई थीं। उन्होंने यही कहानी सुनाई थी, मगर सातों जासूस निकली। उन तीनों ने कहा कि हमारी बहनों का जासूसी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हम तो गरीब और मजलूम लोग हैं। हमारे पास और कोई लड़की नहीं। शद्दाद ने बताया, यही 7 लड़कियां थीं, जिनमें से एक लापता हो गई थी और बाकी 6 को परसों सुबह यहाँ से रवाना कर दिया गया है। अगर उन्हें देखना चाहते हो तो काहिरा चले जाओ। हमारा सुल्तान रहम दिल इंसान है, तुम्हें लड़कियां दिखा देगा। नहीं, एक ने कहा, हमारी बहनें जासूस नहीं, वो 7 कोई और होंगी। हमारी बहनें समंदर में डूब गई होंगी या हमारे ही फौजियों ने उन्हें अपने पास रखा हुआ होगा। बहाउद्दीन शद्दाद नेक खसलत इंसान था। उसने इन देहातियों की मजलूमियत से मुतासर होकर उनकी खातिर तवाज़ो की और उन्हें इज्जत से रुखसत किया। अगर वहाँ अली बिन सुफियान होता तो इन तीनों को इतनी आसानी से जाने ना देता। उसकी सुराग रसा नजरें भांप लेती कि ये तीनों झूठ बोल रहे हैं। तीनों चले गए। किसी ने भी ना देखा कि वो कहाँ गए हैं। वो चलते ही चले गए और शाम तक चलते ही रहे। कैंप से दूर कोई खतरा ना था। वो चट्टानों के अंदर चले गए। वहाँ उन जैसे 18 आदमी बैठे उनका इंतजार कर रहे थे। उन तीनों में जो उधेड़ उम्र था, वो मैग्नाना मारियोस था। ये सलेबियों की वो कमांडो पार्टी थी जिसे लड़कियों को आज़ाद कराने और अगर मुमकिन हो सके तो सुल्तान अयूबी को कत्ल करने का मिशन दिया गया था। इन तीनों ने कैंप से कुछ और ज़रूरी मालूमात भी हासिल कर ली थीं। ये भी मालूम कर लिया था कि सलाहुद्दीन अयूबी यहाँ नहीं, कहरा में है। शद्दाद के साथ बातें करते जहाँ उन्हें यह मालूम हो गया था कि लड़कियां कहरा को रवाना कर दी गई हैं, वहाँ उन्होंने ये भी मालूम कर लिया था कि उनके साथ 5 मर्द कैदी भी हैं। ये पार्टी एक बड़ी कश्ती में आई थी। उन्होंने कश्ती साहिल पर एक ऐसी जगह पर बांध दी थी जहाँ समंदर चट्टान को काट कर अंदर तक गया हुआ था। इन लोगों को अब कहरा के लिए रवाना होना था, मगर सवारी नहीं थी। ये 3 आदमी जो कैंप में गए थे, ये भी देखे थे कि इस फौज के घोड़े और ऊँट कहाँ बंधे हुए हैं। उन्होंने ये भी देखा था कि कैंप से जानवर चोरी करना आसान नहीं। 21 घोड़े या ऊँट चोरी नहीं किए जा सकते थे। अभी सूरज तलू होने में बहुत देर थी। वो पैदल ही चल पड़े। अगर उन्हें सवारी मिल जाती तो वो कैदियों को रास्ते में ही जा लेने की कोशिश करते। अब वो ये सोचकर पैदल चले कि कहरा में जाकर कैदियों को छुड़ाने की कोशिश करेंगे। सब जानते थे कि यह जिंदगी और मौत की मुहिम है। सलीबी फौज के सरबराहों और शाहों ने उन्हें कामयाबी की सूरत में जो इनाम देने का वादा किया था, वो इतना ज्यादा था कि कोई काम किए बगैर अपने कोम्बो समेत सारी उम्र आराम और बेफिक्री की जिंदगी बसर कर सकते थे। मैग्नाना मारियोस को जेल खाने से लाया गया था। उसे डाका जनी के जुर्म में 30 साल सजाएं कैद दी गई थी। उसके साथ 2 और कैदी थे, जिनमें एक की सजा 24 साल और दूसरे की 27 साल थी। उस जमाने में कैद खाने कसाब खाने होते थे। मुजरिम को इंसान नहीं समझा जाता था। बड़ी जालमाना मुशक्कत ली जाती थी और मवेशियों की तरह खाने को बेकार खुराक दी जाती थी। कैदी रात को भी आराम नहीं कर सकते थे। ऐसी कैद से मौत बेहतर थी। उन तीनों को इनाम के अलावा सजा माफ करने का वादा किया गया था। बाकी 18 तो फौज के मुंतखब आदमी थे। उन्होंने जलते हुए जहाज़ों से जानें बचाई थीं और बड़ी मुश्किल से वापस गए थे। ये मुसलमानों से उस जिल्लत में शिकस्त का इंतकाम लेना चाहते थे। इनाम का लालच तो था ही। यही जज्बा था जिसके जोश से वो अनदेखी मंजिल की सिमत पैदल ही चल पड़े।
नाजरीन, दोपहर के वक्त एक घुड़सवार सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के हेड क्वार्टर के सामने जा रुका। घोड़े का पसीना फूट रहा था और सवार के मुंह से थकन के मारे बात नहीं निकल रही थी। वो घोड़े से उतरा तो घोड़े का सारा जिस्म बड़ी जोर से कांपा। घोड़ा गिर पड़ा और मर गया। सवार ने उसे आराम दिए बगैर और पानी पिलाए बगैर सारी रात और आधा दिन मुसलसल दौड़ाया था। सुल्तान अयूबी के मुहावजों ने सवार को घेरे में ले लिया, उसे पानी पिलाया और जब वो बात करने के काबिल हुआ तो उसने कहा कि किसी सलार या कमानदार से मिला दो। सुल्तान अयूबी खुद ही बाहर आ गया था। सवार उसे देखकर उठा और सलाम करके कहा, सुल्तान का इकबाल बुलंद हो, बुरी खबर लाया हूँ। सुल्तान अयूबी उसे अंदर ले गया और कहा कि खबर जल्दी से सुनाओ, कैदी लड़कियां भाग गई हैं, हमारा पूरा दस्ता मारा गया है। उसने कहा, मर्द कैदियों को हमने जान से मार दिया है, मैं अकेला बचकर निकला हूँ। मुझे ये मालूम नहीं कि हमलावर कौन थे। हम मशालों की रोशनी में और वो अंधेरे में थे। अंधेरे से तीर आए और मेरे तमाम साथी खत्म हो गए। ये कैदियों के मुहावजों के दस्ते का वो आदमी था जो अंधेरे में गायब हो गया था और सूडानियों का घोड़ा खोल कर भाग गया था। उसने घोड़े को बिला रोके सर पर दौड़ाया था और इतना तवील सफर आधे से भी थोड़े वक्त में तय कर लिया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अली बिन सुफियान और फौज के एक नायब सलार को बुलाया। वो आए तो उस आदमी से कहा कि अब वो सारी बात सुनाए। उसने कैंप से रवानगी के वक्त से बात शुरू की और अपने कमांडर के मुतालिक बताया कि वो एक कैदी लड़की के साथ दिल बहलाता रहा और कैदियों से लापरवाह हो गया। फिर रास्ते में जो कुछ होता रहा और आखिर में जो कुछ हुआ उसने सुना दिया, मगर वो ये ना बता सका कि हमलावर कौन थे। सुल्तान अयूबी ने अली बिन सुफियान और नायब सलार से कहा, इसका मतलब यह है कि सलेबी छापा मार मिस्र के अंदर मौजूद हैं। हो सकता है। अली बिन सुफियान ने कहा, यह सहरई डाकू भी हो सकते हैं। इतनी खूबसूरत 6 लड़कियां डाकू के लिए बहुत बड़ी कशिश थी। तुमने इसकी बात गौर से नहीं सुनी। सुल्तान अयूबी ने कहा, इसने कहा है कि मर्द कैदी लाशों के हथियार उठा लाए थे और मुहावजों को कत्ल करने लगे थे। मुहावजों में से 2 ने उन्हें तीरों से हलाक कर दिया। इसके बाद उन पर हमला हुआ। इससे यही ज़ाहिर होता है कि सलेबी छापा मार उनके ताक़ुब में थे। वो कोई भी थे सुल्तान मोहतरम। नायब सलार ने कहा, फौरी तौर पर करने वाला काम यह है कि इस अस्करी को रहनुमाई के लिए साथ भेजा जाए और कम अज़ कम 20 घुड़सवार जो तेज रफ्तार हों ताक़ुब के लिए भेजे जाएं। ये बात की बात है कि वह कौन थे। मैं अपने एक नायब को साथ भेजूंगा। अली बिन सुफियान ने कहा, इस अस्करी को खाना खिलाओ। सुल्तान अयूबी ने कहा, इसे थोड़ी देर आराम कर लेने दो। इतनी देर में 20 सवार तैयार करो और ताक़ुब में रवाना कर दो। अगर ज़रूरत समझो तो ज़्यादा सवार भेज दो। मैंने जहाँ घोड़ा खोला था वहाँ 8 घोड़े बंधे हुए थे। मुहाफ़िज़ ने कहा, वहाँ कोई इंसान नहीं था, हमलावर ही हो सकते हैं। अगर घोड़े 8 हैं तो वो भी 8 ही होंगे। छापा मारों की तादाद ज़्यादा नहीं हो सकती। नायब सलार ने कहा, हम इंशाअल्लाह ताला उन्हें पकड़ लेंगे। ये याद रखो कि वो छापा मार हैं। सुल्तान अयूबी ने कहा, और लड़कियां जासूस हैं। अगर तुम एक जासूस या छापा मार को पकड़ लो तो समझ लो कि तुमने दुश्मन के 200 अस्करी पकड़ लिए हैं। मैं एक जासूस को हलाक करने के लिए दुश्मन के 200 अस्करियों को छोड़ सकता हूँ। एक औरत किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मगर एक जासूस और तकरीबकार औरत अकेली पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क कर सकती है। ये लड़कियां बेहद खतरनाक हैं। अगर वो मिस्र के अंदर रह गई तो तुम्हारा पूरे का पूरा लश्कर बेकार हो जाएगा। एक जासूस या जासूसा को पकड़ने या जान से मरने के लिए अपने 100 सिपाही कुर्बान कर दो। यह सौदा फिर भी सस्ता है। छापा मार अगर ना पकड़े जाएं तो मुझे परवाह नहीं, उन लड़कियों को हर कीमत पर पकड़ना है। ज़रूरत समझो तो तीरों से उन्हें हलाक कर दो, जिंदा निकल कर ना जाएं। 1 घंटे के अंदर अंदर 20 तेज रफ्तार सवार रवाना कर दिए गए। उनका रहनुमा ये मुहाफिज साहब और कमांडर अली बिन सुफियान का एक नायब जहदीन था। इन सवारों में फ़खरुल मिस्री को अली बिन सुफियान ने ख़ास तौर पर शामिल किया था। ये फ़खर की ख्वाहिश थी कि उसे बलियान के ताक़ुब के लिए भेजा जाए। ये तो ना अली बिन सुफियान को इल्म था, ना फ़खरुल मिस्री को कि जिनके ताक़ुब में सवार जा रहे हैं वो बलियान मूबी और उनके 6 वफादार साथी हैं। इधर से ये 20 सवार रवाना हुए, जिनमें किस्वा उनका कमांडर था। उनका हदफ लड़कियां थीं और उन्हें छुड़ा कर ले जाने वाले। उधर से सलेबियों के 20 कमांडो आ रहे थे, जिनमें किस्वा उनका कमांडर था। उनका भी हदफ यही लड़कियां थीं, मगर उनकी कमज़ोरी यह थी कि वो पैदल आ रहे थे। दोनों पार्टियों में से किसी को भी मालूम न था कि जिनके ताक़ुब में वो जा रहे हैं वो कहाँ हैं। सलेबियों की कमांडो पार्टी अगले रोज़ सूरज गरूब होने से कुछ देर पहले खासा फासला तय कर चुकी थी। रास्ता ऊपर चढ़ रहा था।
وہ علاقہ نشیب و فراز کا تھا۔ یہ لوگ بلندی پر گئے تو انہیں دور ایک میدان میں، جہاں کھجور کے بہت سے درختوں کے ساتھ دوسری قسم کے درخت بھی تھے، بے شمار اونٹ کھڑے نظر آئے۔ انہیں یہاں بٹھا بٹھا کر ان سے سامان اتارا جا رہا تھا۔ 12-14 گھوڑے بھی تھے، ان کے سوار فوجی معلوم ہوتے تھے، باقی تمام شتربان تھے۔ یہ 21 سلیبی رک گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، جیسے انہیں یقین نہ آ رہا ہو کہ وہ اونٹ اور گھوڑے ہیں، یہی ان کی ضرورت تھی۔ ان کے کمانڈر نے پارٹی کو روک لیا اور کہا، ہم سچے دل سے صلیب پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کر آئے ہیں۔ وہ دیکھو صلیب کا کرشمہ، خدا نے تمہارے لیے سواری بھیجی ہے۔ تم میں سے جس کے دل میں کسی بھی گناہ کا یا فرض سے کوتاہی کا یا جان بچا کر بھاگنے کا خیال ہے، وہ فوراً نکال دو۔ سب کے چہروں پر تھکن کے جو آثار تھے وہ غائب ہو گئے اور چہروں پر رونق آ گئی۔ انہوں نے ابھی اس پہلو پر غور ہی نہیں کیا تھا کہ اتنے بے شمار اونٹوں اور گھوڑوں میں سے جن کے ساتھ اتنے زیادہ فوجی اور شتربان ہیں، وہ اپنی ضرورت کے مطابق جانور کس طرح حاصل کریں گے۔ یہ 100 کے لگ بھگ اونٹوں کا قافلہ تھا جو محاذ پر فوج کے لیے راشن لے جا رہا تھا۔ چونکہ ملک کے اندر دشمن کا کوئی خطرہ نہیں تھا، اس لیے قافلے کی حفاظت کا کوئی خاص اہتمام نہیں کیا گیا تھا۔ صرف 10 گھوڑ سوار ساتھ بھیج دیے گئے تھے، شتربان نہتے تھے۔ یہ قافلہ خطروں سے بے پرواہ محاذ کو جا رہا تھا اور رات کے لیے یہاں پڑاؤ کر رہا تھا۔ اس سے تھوڑی ہی دور قافلے کے لیے بہت بڑا خطرہ آ رہا تھا۔ صلیبی کمانڈر نے اپنی پارٹی کو ایک نشیب میں بٹھا لیا اور 2 آدمیوں سے کہا کہ وہ جا کر یہ دیکھیں کہ قافلے میں کتنے اونٹ، کتنے گھوڑے، کتنے مسلح آدمی اور خطرے کیا کیا ہیں۔ پھر وہ رات کو حملہ کرنے کی سکیم بنانے لگا۔ ان کے پاس ہتھیاروں کی کمی نہیں تھی، جذبے کی بھی کمی نہیں تھی، ہر ایک آدمی جان پر کھیلنے کو تیار تھا۔ نصف شب سے بہت پہلے وہ 2 آدمی واپس آئے جو قافلے کو قریب سے دیکھنے گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ قافلے کے ساتھ 10 مسلح سوار ہیں جو ایک ہی جگہ سوئے ہوئے ہیں، گھوڑے الگ بندھے ہوئے ہیں، شتربان ٹولیوں میں بڑھ کر سوئے ہوئے ہیں، سامان میں زیادہ تر بوریاں ہیں، شتربانوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں۔ یہ بڑی اچھی معلومات تھیں، کام مشکل نہیں تھا۔ قافلے والے گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ ناظرین، 10 عسکریوں کی آنکھ بھی نہ کھلی کہ تلواروں اور خنجروں نے انہیں کاٹ کر رکھ دیا۔ صلیبی چھاپا ماروں نے یہ کام اتنی خاموشی اور آسانی سے کر لیا کہ بیشتر شتربانوں کی آنکھ ہی کھلی، اور جن کی آنکھ کھلی وہ سمجھ ہی نہ پائی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ جس کے منہ سے آواز نکلی وہ اس کی زندگی کی آخری آواز ثابت ہوئی۔ چھاپا ماروں نے شتربانوں کو ہراساں کرنے کے لیے چیخنا شروع کر دیا۔ سوئے ہوئے شتربان گھبرا کر ہڑبڑا کر اٹھے، اونٹ بھی بدک کر اٹھنے لگے۔ صلیبیوں نے شتربانوں کا قتل عام شروع کر دیا، بہت تھوڑے بھاگ سکے۔ صلیبی کمانڈر نے چلا کر کہا، یہ مسلمانوں کا راشن ہے، تباہ کر دو، اونٹوں کو بھی ہلاک کر دو۔ انہوں نے اونٹوں کے پیٹوں میں تلواریں گھونپنی شروع کر دیں۔ اونٹوں کے واویلے سے رات کانپنے لگی۔ کمانڈر نے گھوڑے دیکھے، 12 تھے، اس نے 9 گھوڑے الگ کر لیے۔ سورج طلوع ہوا تو پڑاؤ کا منظر بڑا بھیانک تھا۔ بے شمار لاشیں بکھری ہوئی تھیں، بہت سے اونٹ مر چکے تھے، کئی تڑپ رہے تھے، کچھ ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ آٹا اور کھانے کا دیگر سامان خون میں بکھرا ہوا تھا۔ 12 کے 12 گھوڑے غائب تھے اور وہاں کوئی زندہ انسان موجود نہیں تھا۔ چھاپا مار دور نکل گئے تھے، اس کی سواری کی ضرورت پوری ہو گئی تھی، اب وہ تیز رفتاری سے اپنے شکار کو ڈھونڈ سکتے تھے۔ شکار دور نہیں تھا، بالیان کا دماغ پہلے ہی موبی کے حسن و جوانی اور شراب نے موو کر رکھا تھا۔ اب اس کے پاس 7 حسین اور جوان لڑکیاں تھیں، وہ خطروں کو بھول ہی گیا تھا۔ موبی اس کو بار بار کہتی تھی کہ اتنے زیادہ کہیں رکنا ٹھیک نہیں، جتنی جلدی ہو سکے سمندر تک پہنچنے کی کوشش کرو، ہمارا تعاقب ہو رہا ہوگا۔ مگر بالیان بے فکر بادشاہوں کی طرح کہا لگا کر اس کی بات سنی انسنی کر دیتا تھا۔ لڑکیوں کو جس رات آزاد کرایا گیا تھا اس سے اگلی رات وہ ایک جگہ رکے ہوئے تھے۔ بالیان نے موبی سے کہا کہ ہم 7 مرد ہیں اور تم 7 لڑکیاں ہو۔ میرے ان 6 دوستوں نے میرا ساتھ بڑی دیانتداری سے دیا ہے، اب میں انہیں انعام دینا چاہتا ہوں۔ تم ایک ایک لڑکی میرے ایک ایک دوست کے حوالے کر دو اور انہیں کہو کہ یہ تمہاری وفاداری کا تحفہ ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا، موبی نے غصے سے کہا، ہم فحشہ نہیں ہیں، ہمیں ہماری قوم اور ہمارے مذہب نے ایک فرض سونپا ہے۔ موبی نے کہا، اس فرض کی ادائیگی کے لیے ہم اپنا جسم، اپنی عصمت کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرتی ہیں۔ ہمارا فرض پورا ہو چکا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم صلیب کی بقا کے لیے مجھے استعمال کر رہی ہو۔ بالیان کے احساسات آہستہ آہستہ جگنے لگے۔ کیا تم مجھے صلیب کا محافظ بنانا چاہتی ہو؟ کیا تم ابھی تک شک میں ہو؟ موبی نے کہا، تم نے صلیب کے ساتھ دوستی کیوں کی؟ صلاح الدین ایوبی کی حکمرانی سے آزاد ہونے کے لیے۔ بالیان نے کہا، صلیب کی حفاظت کے لیے نہیں، میں مسلمان ہوں، میں سب سے پہلے صلیبی ہوں۔ موبی نے کہا،
میں ہی صحیح ہوں اور اس کے بعد اس ملک کی بیٹی ہوں جہاں میں پیدا ہوئی تھی۔ تم میرے ساتھ سمندر پار چلو تو میں تمہیں اپنا مذہب دکھاؤں گی، تم اپنے مذہب کو بھول جاؤ گے۔ میں اس مذہب پر لعنت بھیجوں گا جو اپنی بیٹیوں کو غیر مردوں کے ساتھ راتیں بسر کرنے اور شراب پینے کو ثواب کا کام سمجھتا ہے۔ بالیان اچانک بیدار ہو گیا۔ اس نے کہا، تم نے اپنی عصمت مجھ سے نہیں لوٹی بلکہ میری عصمت لوٹی ہے۔ میں نے تمہیں نہیں بلکہ تم نے مجھے کھلونا بنائے رکھا ہے۔ ایک مسلمان کا ایمان خریدنے کے لیے عصمت کی کوئی قیمت زیادہ نہیں۔ لڑکی نے کہا، میں نے تمہاری عصمت نہیں لوٹی، تمہارا ایمان خریدا ہے، مگر تمہیں راستے میں بھٹکتا ہوا چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ تمہیں ایک عظیم روشنی کی طرف لے جا رہی ہوں جہاں تمہیں اپنا مستقبل اور اپنی عاقبت ہیروں کی طرح چمکتی نظر آئے گی۔ میں اس روشنی میں نہیں جاؤں گا۔ بالیان نے کہا، دیکھو بالیان، موبی نے کہا، مرد جنگجو وعدے اور سودے سے نہیں پھرا کرتے۔ تم میرا سودا قبول کر چکے ہو۔ ایک کمزور لڑکی کو دھوکہ نہ دو۔ تم نے مجھے وہ عظیم روشنی یہیں دکھا دی ہے جو تم مجھے سمندر پار لے جا کر دکھانا چاہتی ہو۔ بالیان نے کہا، مجھے اپنا مستقبل اور اپنی عاقبت ہیروں کی طرح چمکتی نظر آنے لگی ہے۔ موبی نے کچھ کہنے کی کوشش کی تو بالیان گرج کر بولا، خاموش رہو لڑکی۔ صلاح الدین ایوبی میرا دشمن ہو سکتا ہے لیکن میں اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن نہیں ہو سکتا جس کا صلاح الدین ایوبی بھی نام لیوا ہے۔ میں اس رسول کے نام پر مصر اور سوڈان قربان کر سکتا ہوں۔ اس کے عظیم اور مقدس نام پر میں صلاح الدین ایوبی کے آگے ہتھیار ڈال سکتا ہوں۔ اس کی نظر شراب کی بوتل پر پڑی۔ اس نے بوتل اٹھا کر پرے پھینک دی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے اپنے دوستوں کو بلایا، وہ دوڑتے ہوئے آئے۔ اس نے کہا کہ یہ لڑکیاں اور یہ لڑکی بھی تمہاری قیدی ہیں، انہیں واپس قاہرہ لے چلو۔ قاہرہ؟ ایک نے حیران ہو کر کہا، آپ قاہرہ جانا چاہتے ہیں؟ ہاں، اس نے کہا۔ قاہرہ؟ حیران ہونے کی ضرورت نہیں، اس ریگزار میں کب تک بھٹکتے رہو گے؟ کہاں جاؤ گے؟ چلو گھوڑوں پر زینے کسو اور ہر لڑکی کو ایک ایک گھوڑے کی پیٹھ پر باندھ کر لے چلو۔ ناظرین، صحرا میں اونٹ کا سفر بے آواز پاں ہوتا ہے۔ گھوڑوں کے پاؤں کی ہلکی ہلکی آوازیں سنائی دیتی ہیں، لیکن اونٹ کے پاؤں خدا نے ایسے بنے ہیں کہ ہلکی سی آواز بھی پیدا نہیں ہوتی۔ بالیان جس وقت موبی کے ساتھ باتیں کر رہا تھا اسے محسوس تک نہ ہوا کہ ایک اونٹ ایک چھوٹے سے ریتیلے ٹیلے کی اوٹ میں کھڑا ان دونوں کو اور 6 لڑکیوں کو اور 6 آدمیوں کو دیکھ رہا ہے۔ وہ صلیبی کمانڈو پارٹی کا ایک آدمی تھا۔ اس پارٹی کا کمانڈر عقل مند آدمی تھا۔ بالیان کے ڈیرے سے تقریباً نصف میل دور اس نے پڑاؤ کیا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کا شکار اس سے نصف میل دور ہے۔ اس نے فوجی دانش مندی سے کام لیتے ہوئے رات کو 3 آدمیوں کو یہ ڈیوٹی دی تھی کہ وہ اونٹوں پر سوار ہو کر دور دور تک گھومیں اور جہاں انہیں کوئی خطرہ یا کام کی کوئی چیز نظر آئے آ کر اطلاع دیں۔ اس کام کے لیے اونٹ ہی موزوں سواری تھی کیونکہ اس کے پاؤں کی آواز نہیں ہوتی۔ تینوں سوار مختلف سمتوں کو چلے گئے تھے۔ یہ سارا علاقہ ایسا تھا کہ پڑاؤ کے لیے نہایت اچھا تھا، اس لیے کمانڈر نے سوچا تھا کہ یہاں کسی اور نے بھی ڈیرے ڈال رکھے ہوں گے۔ ایک شتر سوار کو روشنی سی نظر آئی تو وہ اس طرف چل پڑا۔ یہ ایک چھوٹی مشل تھی جو بالیان کی عارضی کیمپ میں جل رہی تھی۔ شتر سوار آگے گیا تو ایک ٹیلے کے پیچھے ہو گیا۔ یہ اتنا ہی اونچا تھا کہ اونٹ پر سوار ہو کر آگے دیکھا جا سکتا تھا۔ اونٹ اور سوار اس کے پیچھے چھپ گئے تھے۔ اسے ہلکی ہلکی روشنی میں لڑکیاں نظر آئیں جو بالیان کے فوجی دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگا رہی تھیں۔ ان سے کچھ دور ایک اور لڑکی ایک آدمی کے ساتھ باتیں کرتی نظر آئی۔ ذرا پرے بہت سے گھوڑے بندھے ہوئے تھے، ان میں وہ گھوڑے بھی تھے جو ان لوگوں نے قیدیوں کے محافظوں کو قتل کر کے حاصل کیے تھے۔ صلیبی شتر سوار نے اونٹ کو موڑا، کچھ دور تک آہستہ آہستہ چلا اور پھر اونٹ دوڑا دیا۔ اونٹ کے لیے نصف میل کا فاصلہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اس نے اپنی پارٹی کو خوشخبری سنائی کہ شکار ہمارے قدموں میں ہے۔ کمانڈر نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا، شتر سوار سے ہدف کی تفصیل پوچھی اور پارٹی کو پیدل چلا دیا۔ گھوڑوں کے قدموں کی آواز سے شکار کے چوکنا ہو جانے کا خطرہ تھا۔ جس وقت یہ پارٹی بالیان کے ڈیرے تک پہنچی، بالیان حکم دے چکا تھا کہ ایک ایک لڑکی کو گھوڑے کی پیٹھ پر باندھ دو۔ اس کے دوست حیرت زدہ ہو کر بالیان کو دیکھ رہے تھے کہ اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ انہوں نے اس کے ساتھ بحث شروع کر دی اور وقت ضائع ہوتا رہا۔ بالیان نے انہیں بڑی مشکل سے قائل کیا کہ وہ جو کچھ کہہ رہا ہے ہوش ٹھکانے رکھ کر کہہ رہا ہے اور قاہرہ چلے جانے میں ہی عافیت اور مصلحت ہے۔ لڑکیاں پریشانی کے عالم میں اسے دیکھ رہی تھیں۔ بالیان کے آدمیوں نے گھوڑوں پر زینے ڈالیں اور لڑکیوں کو پکڑ لیا۔ اچانک ان پر آفت ٹوٹ پڑی۔ بالیان نے بلند آواز سے بار بار کہا، ہم ہتھیار ڈالنا چاہتے ہیں، لڑکیوں کو قاہرہ لے جا رہے ہیں۔ وہ حملہ آوروں کو سلطان ایوبی کے فوجی سمجھ رہا تھا، لیکن ایک خنجر نے اس کے دل میں اتر کر اسے خاموش کر دیا۔
اس کے دوست اتنے زیادہ آدمیوں کے ایسے اچانک حملے کا مقابلہ نہ کر سکے، سنبھلنے سے پہلے ہی ختم ہو گئے۔ صلیبیوں کا چھاپا کامیاب تھا، لڑکیاں آزاد ہو چکی تھیں۔ چھاپا مار انہیں فوراً اپنی جگہ لے گئے۔ انہوں نے کمانڈر کو پہچان لیا، وہ بھی ان کی پارٹی کا جاسوس تھا۔ انہوں نے رات وہیں بسر کرنے کا فیصلہ کیا اور پہرے کے لیے 2 سنتری کھڑے کر دیے جو ڈیرے کے ارد گرد گھومنے لگے۔ ناظرین، سلطان ایوبی کے بھیجے ہوئے سوار اس جگہ سے ابھی دور تھے جہاں قیدی لڑکیاں بالیان کے آدمیوں نے رہا کرائی تھیں۔ رات کو بھی چلے جا رہے تھے۔ وہ تعاقب میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ رہنما ان کے ساتھ تھا، وہ راستہ اور جگہ بھولا نہیں تھا۔ وہ انہیں اس جگہ لے گیا جہاں ان پر حملہ ہوا تھا۔ ایک مشعل جلا کر دیکھا گیا، وہاں رابن اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں اور ان کے محافظوں کی لاشیں پڑی تھیں۔ یہ چیری پھاڑی اور کھئی ہوئی تھیں۔ محافظ اپنے کمانڈر کو اس جگہ لے گیا جہاں سے اس نے گھوڑا کھولا تھا۔ وہاں سے مشعل کی روشنی میں زمین دیکھی گئی تھی۔ گھوڑوں کے قدموں کے نشان نظر آ رہے تھے اور سمت کی نشاندہی کر رہے تھے جدھر یہ گئے تھے، مگر رات کے وقت ان نشانوں کو دیکھ دیکھ کر چلنا بہت مشکل تھا۔ وقت ضائع ہونے کا اور بھٹک جانے کا ڈر تھا۔ رات کو وہیں قیام کیا گیا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔